बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। आमतौर पर जुम्मे का दिन तो सुना था, लेकिन बरोज़ इतवार भी आज सिस्टम के लिए काफ़ी भारी साबित हुआ है। एक साथ 2 से 3 सेटबैक हुए। कराची से कुछ आवाज़ें, जहां तहरीक तहफ़्फ़ुज़-ए-आन पाकिस्तान वहां एक अदद इकट्ठ लगा के बैठी है ऑल पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस में। दूसरा जो कबायली जरगा, और स्पेशली जिस जगह पर ऑपरेशन हो रहा है, खैबर में, उनके मिशरान के साथ वज़ीर आला शहबाज शरीफ साहब बैठे, जो एलामिया जारी हुआ है वो भी अनबिलीवेबल है। जी हाँ। लेकिन तीसरी एक और चीज़ भी है ना, वो जो अफ़राद करते हैं वाक़ई वंडर बॉय है, 6 महीने का टाइम दिया गया है, फिर शहबाज शरीफ साहब की छुट्टी, उन तमाम को जवाब फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब ने दिया है। आज जो उन्होंने एंट्री डाली है जी, और वो एंट्री भी कहीं और नहीं डाली जी, वो एंट्री भी सीधा डाली है मरियम सफदर साहिबा के साहबजादे जुनैद सफदर के दावत वलीमा पे, और वो वहाँ पहुँचे हैं। और पहुँचने के बाद वो कहते हैं फिर सारे मेहमानों में घुल मिल गए। आम तौर पर ये जो वंडर बॉय वाली इस्तिलाह हो और ये सेम पेज फट जाने वाली इस्तिलाह हो ना, तो फिर इस तरह की तकारीब को थोड़ा सा अवॉइड ही किया जाता है। कम से कम ये मैसेज भी लाउड एंड क्लियर हुआ कि नहीं जनाब, ये सेम पेज बहुत ज़्यादा मजबूत है, क्योंकि फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब उधर मौजूद थे। कुछ तस्वीर में तो मुझे यहाँ तक लग रहा था जैसे कि रिसेप्शन पे खड़े हैं फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब, क्योंकि उनके सामने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब थे, दीगर अफराद थे। वलीमे की रिसेप्शन जारी बात है लड़के वालों की तरफ होती है, उन्होंने लड़की वालों को रिसीव करना होता है। मुझे उन मनाजिर में ऐसा लगा कि जैसे बीच में चलने का रास्ता है और एक तरफ फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब और कुछ लोग और बैठे खड़े हुए लोग, और इधर इस तरफ नवाज शरीफ साहब और कुछ और लोग खड़े हुए हैं। तो नवाज शरीफ साहब के साथ भी बड़ा अच्छा उनका था, बॉडी लैंग्वेज क्या होती है। बहरहाल ये तकरीब में बज़ाते खुद इनकी मौजूदगी, अगर वाकई को वार्निंग दी गई कि मीशत के हवाले से आप लोग फेल हो गए, कुछ करके दिखाएं, आप पाकिस्तान में अमन की सूरत के हवाले से फेल हो गए, कुछ करके दिखाएं, इन तमाम चीज़ों को अगर मैं देखूँ ना, तो उसका ये जवाब फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब ने दिया है बाकायदा तौर पर जुनैद सफदर के दावत वलीमा पे। अगर कुछ होता तो आमतौर पर इन चीज़ों को अवॉइड ही किया जाता है। अब आऊँ जरा सेटबैक्स की तरफ से। वो जो कहते हैं, वो कहते हैं ना आज मुझे डोनाल्ड ट्रंप साहब की तरफ से पता चला उस शेर का मतलब, कहते हैं अब समझ आई तेरे रुखसार पे उस तिल का मतलब, जो मुसलसल डोनाल्ड ट्रंप साहब पाकिस्तान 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 की मदद और मियाँ शहबाज शरीफ साहब से मुतलिक बहुत कुछ बोल रहे थे मेरे साथ। अब पता चले दफ्तर खारजा ने इस बात की तस्दीक कर दी है कि डोनाल्ड ट्रंप साहब ने गजा बोर्ड ऑफ पीस में वजीर आजम पाकिस्तान को शमूलियत की बाजाब्ता तौर पर दावत दे दी है। और दफ्तर खारजा, तर्जुमान दफ्तर खारजा इस बात की तस्दीक कर रहा है। यह बोर्ड सिक्योरिटी सिक्योरिटी इंसानी इमदाद और तामीर नौ के मंसूबों में हम आहंगी को यकीनी बनाएगा। जैस के दफ्तर खारजा के उस पर यह भी है कि भाई इसराइल ने इस गजा बोर्ड की तश्कील को मुस्तरद करते हुए तश्कील के लिए हमसे रब्ता नहीं किया गया, लेकिन जो रिपोर्ट ब्लूमबर्ग कर रहा है, जो रिपोर्ट रॉयटर्स कर रहा है, उसके मुताबिक, राइटर और ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के मुताबिक, सदर ट्रंप के गजा के लिए बोर्ड ऑफ पीस प्लान के मुख्तलिफ ममालिक में 3 साल के लिए मेंबर बन सकेंगे इस बोर्ड ऑफ पीस के अंदर। अगर कोई मेंबर मुल्क पहले साल में $1 बिलियन यानी $1 अरब इस बोर्ड ऑफ पीस में कैश देगा तो मुस्तकिल मेंबर बनेगा। फंड इस्तेमाल का इख्तियार ट्रंप के पास होगा। अब बताएं फिर कैसा अमन होगा जिसके फंड का इस्तेमाल ही डोनाल्ड ट्रंप के पास होगा। आइंदा का सरबा भी डोनाल्ड ट्रंप ही लगाएगा। और साथ साथ दीगर मुस्लिम ममालिक की तरह पाकिस्तान को भी मेंबर बनने के लिए ट्रंप का इन्विटेशन आया है, तुर्की को भी आया है। वो भी मुझे टीआरटी की तरफ से अभी तक तस्दीक हुई है। टीआरटी के ऑफिशियल पेज पे कि बाकायदा तौर पर तैयब उर्दगान को भी इसकी दावत दी गई। मुझे नहीं पता और कौन कौन से, लेकिन 2 मुल्क तो कंफर्म हो गए। पाकिस्तान की दफ्तर खारजा खुद तस्दीक कर रही है। अब बोर्ड ऑफ पीस क्या करेगा, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। पाकिस्तान इस सिलसिले में कह चुका है कि हम अपनी फौज नहीं भेजेंगे। पाकिस्तान इस सिलसिले में कह चुका है अगर फौज भेजने की हुई तो बड़े एजाज की बात होगी। काफी जूम वाली जुमले, कैटेगोरिकली भी इस चीज के हवाले से कुछ स्टेटमेंट क्लियर नहीं है। तो किसके खिलाफ? हमास के खिलाफ या इसराइल के खिलाफ? किसके खिलाफ? लेकिन कैसे खिलाफ होगा जब जिसका सरबराही डोनाल्ड ट्रंप साहब हो, जिसका एक एक फंड रुपया भी डोनाल्ड ट्रंप साहब ने खर्च करना हो। मैं ये नहीं कहता कि पाकिस्तान $1 अरब देकर इसके अंदर शामिल होगा। पाकिस्तान $1 देकर भी नहीं शामिल हो सकता। पाकिस्तान इस $1 अरब की बजाय जगह अपनी सर्विसेज दे सकता है, अपनी एक्सपर्टीज दे सकता है, अपनी फौज दे सकता है, अपनी मैन पावर दे सकता है। लेकिन क्या यह मुमकिन होगा? देनी चाहिए नहीं देनी चाहिए, ये एक बहुत बड़ा सवाल है जी। क्योंकि इसके साथ साथ, क्योंकि ये इस तरह का एक मुआहदा सऊदी अरब से भी हुआ ना। सऊदी अरब में पाकिस्तान क्या देता है? अपनी एक्सपर्टीज देता है। तो मगर यहां मामला तो डोनाल्ड ट्रंप साहब की सरबराही है। तो अब बोर्ड ऑफ पीस क्या करेगा, ये बहुत बड़ा सवाल है। फौज गजा भेजने के हवाले से रॉयटर्स कहता है फौज गजा भेजने के मामले की तरह अभी तक इसकी तफसीलात सामने नहीं आई हैं, क्योंकि इस बोर्ड के बारे में बैनुल अक़वामी मीडिया कह रहा है कि गजा के अलावा भी दुनिया के दीगर तनाज़ात को यह देखेगा।
تو میرا یہ بہت بڑی پیشرفت ہے کہ پاکستان کو باقاعدہ طور پر دعوت دے دی گئی ہے. پاکستان نے جواب دینا ہے سر. اس جواب میں پاکستان پھنس جائے گا جی کہ کہتا ہے کیا ہے اور کہتا نہیں. یہ ایک اہم ترین پیشرفت ہے. اب آؤں ذرا وہ کہتے ہیں سنڈے کا دن بھاری ہوا جی. سہیل آفریدی صاحب نے جرگہ بنایا ہوا تھا. کل وہ مانسرا، ہزارہ اور ایبٹ آباد اور ہری پور میں تھے. پرسوں وہ وادی تیرا میں موجود تھے جہاں آپریشن تھا، جس سے متعلق انہوں نے غلط فہمی دور کی تھی کہ بھائی میں آپ لوگوں کے ساتھ ہوں، میں اس آپریشن کے حق میں نہیں ہوں، لیکن میرے ہاتھ میں قلم ہے، بندوق نہیں، میں زبان سے بات کر سکتا ہوں، ہتھیار سامنے ہے. تو میں اس سلسلے میں نے کہا جرگے کو بلا کے تاکہ دوبارہ بول دوں کہ اگر کسی کو غلط فہمی کہ شاید جرگے نے اختیار دیا کسی کو آپریشن کا یا قبائلی عمائدین نے دیا، تو انہوں نے اس کو دور کر دیا. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی زیر صدارت ضلع باجوڑ کے پارلیمنٹیرینز، ضلع باجوڑ سے تعلق رکھنے والے قومی مشران اور عمائدین پر مشتمل ایک اہم جرگے کا انعقاد ہوا. جرگے کے شرکاء نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا پر بھرپور اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے مکمل تعاون کی یقین دہانی کرائی. جرگے میں صوبے میں امن و امان کی صورتحال، پاک افغان تعلقات کی بہتری اور مجموعی ترقیاتی حکمت عملی پر تفصیلی غور و خوض کیا گیا. وزیر اعلیٰ نے اعلان کیا کہ باجوڑ میں حالیہ آپریشن سے جزوی طور پر متاثرہ گھروں کی تعمیر نو کے لیے امدادی رقم 1,60,000 سے بڑھا کر 5 لاکھ روپے کر دی گئی ہے. ظاہر بات ہے حکومت نے کچھ نہ کچھ تو کرنا ہے. شرکا نے مستقل امن کے قیام کے لیے اپنی قیمتی تجاویز پیش کی. وزیر اعلیٰ نے کہا کہ صوبے میں امن کے لیے قیام کے لیے قبائلی مشران، عوام، پولیس اور سیکورٹی فورسز نے عظیم قربانیاں دی ہیں. 2018 میں انہی قربانیوں کے بدولت ملک میں مکمل امن قائم ہو چکا تھا، مگر اب حالات کو جان بوجھ کر خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. وزیر اعلیٰ نے واضح کیا کہ بند کمروں میں کیے گئے فیصلوں سے ہمیشہ حالات خراب ہوئے ہیں. امن و امان کے قیام کا مؤثر طریقہ یہی کہ قبائلی مشران اور صوبائی حکومت کو اعتماد میں لے کر مشترکہ فیصلہ سازی کی جائے. ہم کسی بھی ناکام پالیسی کا حصہ نہیں بنیں گے. امن و امان کے لیے باجوڑ کی عوام اور قبائلی مشران کا کردار قابل ستائش ہے. فاٹا انضمام کے وقت اب بابر کرا رہے ہیں جی، فاٹا انضمام کے وقت سالانہ 100 ارب روپے دینے کا وعدہ کیا تھا، گزشتہ 7 سالوں میں صرف 168 ارب روپے دیے گئے ہیں، جبکہ 532 ارب روپے وفاق کے ذمہ ابھی بھی بقایا ہیں. اے آئی پی کی مد میں وفاقی حکومت فنڈز فراہم نہیں کر رہی. وزیر اعلیٰ نے ضم اضلاع میں پولیس بھرتیوں کے لیے عمر کی آخری حد بڑھانے، باجوڑ کے شہداء پیکج پر کام تیز کرنے اور امن کے قیام و ترقی میں کردار ادا کرنے والے قبائلی مشران کو سیکورٹی فراہم کرنے کی ہدایت جاری کی ہے. ضم اضلاع کے لیے روشن قبائل پیکج کے تحت موجودہ اسکول اور اسپتالوں کو بہتر بنایا جائے گا، لیکن کسی طور پر بھی آپریشن کی حمایت نہیں کی جائے گی. یہ مشران کے ساتھ مل کے بیٹھ کے ان کا باضابطہ طور پر اعلامیہ سامنے آیا ہے. تو میرا خیال ہے لاؤڈ اینڈ کلیئر کسی بھی فوجی آپریشن کے حوالے سے سہیل آفریدی کی، یہ شاید سہیل آفریدی اس طریقے سے نہ کرتے جس طریقے سے باقاعدہ کچھ لوگوں کے ذریعے خیبر میں سہیل آفریدی صاحب کے حوالے سے کہا جا رہا تھا کہ جی آپریشن میں ان کا کردار سارا شامل ہے. ادھر پہنچ کے تیرا میں سہیل آفریدی نے اپنی پوزیشن واضح کی اور دوبارہ تمام جرگہ میں دین کو اپنے پاس بلا کے انہوں نے کہا ذرا پلیز ایک بار پھر سے اعلامیہ جاری کریں تاکہ پتہ چلے کہ ہم آپریشن کے ساتھ نہیں ہیں، ہم اپنی عوام کے ساتھ کھڑے ہیں. رہی بات فلاح کی تو ریاست کی ذمہ داری ہے، وہ جو 1,60,000 تھا اس کے بجائے ہم 5 لاکھ کرتے ہیں گھروں کے نقصان کے حوالے سے. جی یہ ادھر ہوا. ادھر کراچی کی حالت یہ ہے جی کہ تجارتی مرکز گل پلازا میں لگی آگ کو 19 گھنٹے سے زائد کا وقت گزر چکا ہے، بلکہ 20 گھنٹے سے زیادہ کا، لیکن نہ ابھی تک وزیر اعلیٰ پہنچے ادھر، اور وزیر بلدیات اور میئر کراچی سے بھی متعلق اطلاعات ہے کہ وہ بھی نہیں آئے ابھی تک. رپورٹ صرف آ رہی ہیں جی. کئی انسانی جانیں، دکاندار اور کاروبار اس میں تباہ ہوا ہے جی. 34 افراد کے لاپتہ ہونے کی، جن سے متعلق آج بیشتر کی جہاں بک ہونے کی اطلاعات ہے. یہ خبر ہے جی. وہ صاحب اپنے لاپتہ افراد کو ڈھونڈ رہے ہیں. یہ انفراسٹرکچر کی امپورٹنس ہے. جو مارکیٹ کمیٹی کا سربراہ ہے وہ بھی کہہ رہا ہے کہ 1.5 گھنٹے بعد فائر بریگیڈ پہنچی ہے کہ نیوی سے مدد لینی پڑ گئی ہے. یہ ہماری کارکردگی ہے، یہ ہماری پوزیشن ہے. یہی یہ چیز ہے. ادھر کراچی میں تحریک تحفظ یعنی پاکستان کے تحت آل پارٹیز کانفرنس ہے اور اس میں مختلف مکتبہ فکر کے لوگ بھی موجود ہیں. بہت سی گفتگو بھی، ان کا پراپر اعلامیہ تو آنا ہے، لیکن مجھے 2-3 جملے محمد زبیر عمر صاحب جو ہیں تحریک تحفظ یعنی پاکستان کے ایک رہنما ہے جی، ان کے جملے مجھے بڑے عمدہ لگے. وہ کہتے ہیں پاکستان تحریک تحفظ پاکستان اور تحریک انصاف کی قیادت کو پتا ہو کہ میں نے دوبارہ 2024 کے عام انتخابات کو مکمل تجزیہ کیا. پاکستان میں سب سے زیادہ دھاندلی کراچی میں ہوئی. سہیل آفریدی کے دورے اور تحریک تحفظ یعنی پاکستان کی قیادت کے دورے سے عوام کو پتا چل گیا کہ حقیقی عوامی نمائندوں کو ہماری فکر ہے. انہوں نے کہا کراچی پاکستان کا معاشی ہب ہے. کراچی سے جس جماعت نے 22 میں سے 21 سیٹیں جیتی یعنی پاکستان تحریک کے ساتھ، اسے باہر، جبکہ ایم کیو ایم کو فارم 47 پکڑا کر اسمبلی میں بھیج دیا گیا. کراچی کے ساتھ اتنا بڑا ظلم کیوں کیا گیا؟
پاکستان کا آئین کہتا ہے کہ حکومت عوام کے منتخب نمائندوں کی ہونی چاہیے. فارم 47 والے تو خود سمجھتے ہیں کہ وہ عوامی منتخب نہیں ہیں. ایک جگہ پہ انہوں نے کہا سال 2024 کے انتخابات ناقابل قبول ہے، اس کے بعد ایک نیا الیکشن کمیشن تشکیل دیا جائے، ایک غیر جانبدار عبوری سیٹ اپ آئے اور پھر شفاف انتخابات کروائے جائیں. قید میں موجود نے ایک مثال قائم کر دی. اب ہم سب پر فرض ہے کہ اس جدوجہد میں اپنا کردار ادا کریں. عمران خان نے جدوجہد جہاں سے ہمیں دی ہے اس کے آگے لے کر بڑھے. اور ایک آج بہت بڑا انکشاف بھی ہوا جسٹس منصور علی شاہ صاحب سے متعلق، اور انکشاف کرنے والے کوئی اور نہیں، بیرسٹر صلاح الدین صاحب ہے. وہ کہتے ہیں جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا قصور کیا تھا، میں آپ کو بتاتا ہوں وہ کیا چاہ رہے تھے. انہوں نے کہا جسٹس منصور علی شاہ صاحب اپنے ججز کی مانیٹرنگ اور سول پروسیجر میں اصلاحات کے خواہش مند تھے، لیکن انہیں کہا گیا کہ ہمیں ان چیزوں میں دلچسپی نہیں ہے، نہ ہی اصلاحات میں، نہ ہی ججز کی مانیٹرنگ کے حوالے سے. ہمیں صرف دلچسپی صرف مخصوص نشستیں پہ ہیں جو کہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کو ملنی چاہیے. بس اب اندازہ لگا لیں کہ سسٹم کی پریورٹی کیا تھی کہ پی ٹی آئی کی مخصوص نشستیں دینا. اسی لیے منصور علی شاہ صاحب کو ایک کے بعد ایک دھچکے لگے، اور کتنا مقابلہ کرتا اس کے بعد اس نے کہا کہ نہیں، عزت سادات باقی رہ جائے، اور بندہ وہاں سے چلا گیا. جی یہ چل رہا ہے سر. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.